خدا نے اپنی خلقت کی حفاظت کے لیے بنایا آسماں پھر باپ کو بنایا خاندان کے تحفظ کا سائباں ہمت اور محنت کی مثال اگر دینی ہو یاد رکھو پھر باپ کا ثانی کون ہو دن رات ایک کر کے حلال روزی کمائے بدلے میں صرف پیار اور عزت چاہے محنت اور عاجزی کا پیکر ہے وہ والد ہے ہمارا اور رہبر ہے وہ اپنے ہر خواب کو اندیکھا انسنا کیا کبھی باپ کبھی بیٹا اور بھائی بن کر جیا غیر کی محتاجی سے ان کو بچانا یا رب میرے باپ کو رکھنا ہمیشہ توانا یا رب شکریہ اردو ادب کا پاگل خانہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو ہمیں ایک ذریعہ فراہم کرتا ہے جس کے ذریعے ہم اپنی شاعری اور کہانی دوسرے لوگوں تک پہنچا سکیں اگر آپ کو میری نظم اچھی لگی ہو تو اس پیج کو ضرور لائک اور سبسکرائب کریں شکریہ